آج ستاروں کی تہہ پانے والی اہم ترتیب کے مطابق عطارد بدھ جدی میں موجود رہتے ہوئے بدھ سور میں مقیم یورینس کے ساتھ تدریس بنائے گا، جس کے مرتب ہونے والے اثرات عمومی طور پر آپ کی قدرتی خوبیوں میں اضافہ کرنے اور آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کو مزید نکھارنے اور انہیں ترقی لانے میں مددگار ثابت ہو سکیں گے، جبکہ ان معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے آپ میں بہترین توانائی اور جوشیلے عزائم موجود ہوں گے، جن کی بنا پر آپ کو اپنے بہترین آئیڈیاز کا عملی شکل میں نفاذ کرنا ممکن ہو سکے گا، جبکہ ان آئیڈیاز کو کاروباری طور پر اپنانے سے مالی مفادات کا اصول ممکن بنانے میں مدد مل سکے گی۔ آپ اپنے منصوبوں میں بہتری اور ترقی لانے کے لیے معمول سے ہٹ کر کچھ غیر روایتی طریقے بھی بآسانی استعمال کر سکیں گے، جبکہ اپنی تخلیقی منصوبوں کی شروعات کرنے میں بھی کامیابی سمیٹ سکیں گے۔ بہت سے افراد ایسی نئی اشیاء کی ایجادات میں بھی مصروف ہو سکتے ہیں جو دوسرے لوگوں کے لیے تصوراتی اور فضول ہیں اور ان کا وجود کہیں بھی نہیں ہے، جبکہ ان کا عملی اصول کسی طور ممکن ہی نہیں ہے۔ آپ اپنی بات چیت اور دوسروں سے گفتگو کے لیے اپنے الفاظ، لہجہ اور انداز کچھ ایسا دل نشیں بنا سکتے ہیں کہ جس سے دوسروں کا دل مول لینا یا انہیں اپنا بنا لینا مشکل نہ ہو۔ آپ کو اپنی اس خوبی سے لازمی فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آپ کو اپنے حقیقی آئیڈیاز کو بروئے کار لاتے وقت کسی قسم کی جھجک یا تذبذب کا شکار نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی جلد بازی سے کام لینا چاہیے، ورنہ کامیابی کا اصول ممکن نہ ہو سکے گا۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو دبائیں اور روزانہ اپنے آنے والے دن کے بارے میں جانیے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور کامنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں۔